अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट और एक बर्निंग इशू पे बात करना चाहता हूँ। वो इशू है एहतलाम का, जिसको इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर नाइट फॉल या वेट ड्रीम भी कहा जाता है। तो सबसे पहले तो ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि इस टॉपिक पे बात करना क्यों ज़रूरी है। देखिए, इस टॉपिक पे बात करना इसलिए ज़रूरी है कि उसकी वजह ये है कि जो हमारी सोसाइटी है उसके अंदर एहतलाम को एक बहुत बड़ा हवा बनाया जाता है। और मैंने ये देखा है कि लैक ऑफ इंफॉर्मेशन और लैक ऑफ नॉलेज की वजह से मैंने नौजवानों को इस प्रॉब्लम की वजह से बर्बाद होते देखा है, गलत लोगों के हाथों ट्रीट होते देखा है, जिनकी वजह से वो ऐसे भी मैंने पेशेंट्स देखे हैं जो एहतलाम के पीछे अपना इलाज करवाते रहे हैं और अल्टीमेटली वो सारी ज़िंदगी के लिए बांझ हो गए हैं। तो इसलिए इस टॉपिक पे बात करना बहुत ज़रूरी है, ताकि लोगों में अवेयरनेस क्रिएट हो, लोगों को पता चले कि ये क्या चीज़ है और क्या इसका इलाज करवाना भी होता है या नहीं होता। तो आज हम इस पॉइंट पे बात करेंगे और मैं कोशिश करूँगा कि एहतलाम से मुतालिक जितने भी मिथ्स हैं और गलत बातें बनी हुई हैं उनको क्लियर करने की कोशिश करूँ। तो सबसे पहले तो ये जानते हैं कि एहतलाम होता क्या है, या नाइट फॉल वेट ड्रीम क्या होता है। बेसिकली इसमें होता ये है कि ये चीज़ नौजवानों में देखी जाती है, ख़ास तौर पे ऐसे लोग जो गैर शादीशुदा होते हैं। और इनमें होता ये है कि जब वो रात को सो रहे होते हैं, वो डीप स्लीप में होते हैं, तो वो इजैकुलेट कर जाते हैं, उनका जो सीमन है या उनका जो मादा है वो निकल जाता है। तो इसको कहते हैं एहतलाम या नाइट फॉल जिसको कहा जाता है। अब ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये होता किस वजह से है, या इसके पीछे क्या मैकेनिज़्म है, इसकी फिजियोलॉजी क्या है। देखिए, सबसे पहले तो ये जानने की कोशिश करें कि ये चीज़ जो है ये एक कुदरती प्रोसेस है। दिस इज़ अ नेचुरल प्रोसेस, कुदरती अमर है। ये कोई बीमारी नहीं है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कोई डिज़ीज़ नहीं है। इस बात को अपने ज़हन में अच्छे तरीके से बिठा लें, क्योंकि इसके जितने भी मिथ्स इसके बारे में बने हुए हैं या जितनी भी इसके बारे में अफवाहें हैं, वो इसी चीज़ से पूरी होंगी जब आपको ये समझ आएगी कि ये बीमारी नहीं है, ये कुदरती अमर है, इट्स अ नेचुरल प्रोसेस। अच्छा, अब इसमें होता क्यों है, ये किस वजह से किसी भी इंसान को एहतलाम होता है। देखें, जो टेस्टिस हैं या जो गोलियां हैं उसमें स्पर्म्स की प्रोडक्शन होती है, और ये जो स्पर्म्स की प्रोडक्शन है ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। ये स्पर्म्स प्रोड्यूस होते रहते हैं। यूजुअली स्पर्म का एक साइकिल जो है वो 74 डेज़ का होता है, और 74 डेज़ के बाद न्यू स्पर्म प्रोडक्शन होती है। लेकिन मेल्स के अंदर मल्टीपल साइकिल्स एट अ टाइम चल रहे होते हैं, तो उस वजह से हर 2 से 3 दिन बाद उनके जो स्पर्म्स हैं वो रिन्यू हो रहे होते हैं। तो अब देखें, टेस्टिस में तो उतनी ही जगह है जितने वो स्पर्म स्टोर कर सकता है। जब पीछे से प्रोडक्शन बढ़ती रहेगी, स्पर्म्स आते रहेंगे, तो जो आगे वाले ऑलरेडी स्टोर्ड स्पर्म्स हैं उन्होंने कहीं ना कहीं तो निकलना है। तो होता ये है कि अगर एक पेशेंट या एक आदमी जो है वो सेक्सुअली एक्टिव नहीं है, वो सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं करता, वो शादीशुदा नहीं है, तो उसके जो पुराने स्पर्म्स हैं वो नाइट फॉल के ज़रिए या एहतलाम के ज़रिए फिर वो निकल जाते हैं, ताकि नए स्पर्म्स की जगह बने। तो आप ये देख रहे हैं कि ये एक नेचुरल प्रोसेस है। अगर आपको एहतलाम या नाइट फॉल हो रहा है, इसका मतलब ये है कि आपकी स्पर्म्स की प्रोडक्शन अच्छी है और कंटिन्यूसली हो रही है। और देखिए, अगर आप सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं कर रहे या मैस्टरबेशन सेल्फ स्टिमुलेशन नहीं कर रहे, तो इसका मतलब है आपका सीमन बाहर नहीं निकल रहा। तो उसको बाहर निकालने का फिर ये कुदरती प्रोसेस होता है कि खुद ब खुद ही वो बाहर निकल जाते हैं। दूसरी वजह इसकी ये होती है कि जब आपका जो एपिडिडिमस होता है, ये टेस्टिस से ऊपर एक छोटी सी नाली होती है जिसके अंदर स्पर्म्स मज़ीद स्टोर होते हैं। जब वो फुल होता है, उसके अंदर स्पर्म्स भरे हुए होते हैं, तो कुदरती तौर पे जो आपके नफ्स है उसकी जो सेंसिटिविटी है वो बढ़ जाती है, जिसकी वजह से होता ये है कि नफ्स को थोड़ा सा भी स्टिमुलेशन मिलती है तो वो पेशेंट इजैकुलेट कर जाता है। ये भी एक नेचुरल प्रोसेस है, और इसकी भी वजह यही है ताकि जो स्पर्म्स हैं वो स्टोर हुए हैं वो निकलें और अगले स्पर्म्स के लिए जगह बने। तो इसलिए पेशेंट्स में ये होता है कि जब वो रात को सो रहे होते हैं, उनका एपिडिडिमस फुल होता है, उनकी जो पीनस है या नफ्स है उसकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से ये होता है कि वो इजैकुलेट कर जाते हैं। हल्का से भी उनको स्टिमुलस मिलता है या हल्का से भी वो टच करता है उनका नफ्स किसी चीज़ को। तो ये तो है इसका मैकेनिज़्म कि ये एहतलाम कैसे होता है और क्यों होता है। अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ये बीमारी है
اور اس کا آپ کے جسم کے اوپر کیا اثر ہوتا ہے. دیکھیں احتلام کا آپ کے جسم کے اوپر کوئی خاص اثر نہیں ہوتا، اور اگر آپ کا سیمن آپ کی باڈی سے نکل رہا ہے تو اس کا آپ کو کوئی نقصان نہیں ہے. یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں. اس کے بارے میں جو پرابلم ہے نا، وہ پرابلم یہ ہوتی ہے کہ نوجوانوں کے اندر ان کو انفارمیشن نہیں ہوتی، ان کو پتہ نہیں ہوتا یہ کیا ہے، اور جس وجہ سے اکثر نوجوان میں نے دیکھا ہے کہ وہ اینزائٹی اور ڈپریشن کا شکار ہوئے ہوتے ہیں احتلام کے بار بار آنے کی وجہ سے، جس کی وجہ سے ان کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ ان کا جسم کمزور ہو رہا ہے، ان کا نفس کا سائز چھوٹا ہو رہا ہے، ان کے گھٹنے جو ہیں وہ کمزور ہو رہے ہیں. یہ ساری کی ساری چیزیں غلط ہے. دس از اے مس انفارمیشن. اس کا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. احتلام کا آپ کے سپرم کاؤنٹ پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. جتنا مرضی احتلام ہو، آپ کا سپرم کاؤنٹ کم نہیں ہوگا احتلام کی وجہ سے. احتلام کا آپ کی جو مردانہ طاقت ہے اس پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. اس احتلام کی وجہ سے نہ آپ کو پریمیچور ایجیکولیشن ہو سکتی ہے، نہ آپ کو اریکٹائل ڈسفنکشن ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، ڈائریکٹلی. انڈائریکٹلی ہو جاتا ہے جب آپ پیشنٹ ڈپریس ہو جاتا ہے احتلام بار بار آنے کی وجہ سے، تو پھر وہ اریکٹائل ڈسفنکشن میں چلا جاتا ہے. لیکن ڈائریکٹلی احتلام ہونے کی وجہ سے یہ پرابلمس نہیں فیس کرنی پڑتی. احتلام کی وجہ سے جسم میں کوئی کمزوری نہیں ہوتی کسی بھی قسم کی. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات جو لوگوں کو بالکل سمجھ نہیں آتی، ہمارے معاشرے کے اندر یہ کانسیپٹ ہے کہ جو یہ سیمن ہے یہ کوئی بہت ہی قیمتی فلوئڈ ہے آپ کی باڈی کا. یہ بیسیکلی کانسیپٹ آیا ہے انڈین کلچر سے، جس میں یہ کہا جاتا تھا، یہ سنسکرت کا ایک لفظ ہوتا تھا دھات. دھات سے وہ کہتے تھے کہ ایسا لیکوڈ جس سے باڈی بنی ہے. تو وہ یہ کہتے تھے کہ یہ جو سیمن آ رہا ہے یہ دھات ہے، یعنی کہ آپ کے باڈی کا جو امپورٹنٹ لیکوڈ ہے جس سے آپ کی باڈی بنی ہے وہ ریلیز ہو رہی ہے. تو اس وجہ سے جو ہے یہ کانسیپٹ اس طرح کے بنے کہ یہ چیز جیسے بہت ہی کوئی قیمتی فلوئڈ ہے. ایک اور کانسیپٹ یہ ہے کہ جی خون کے 100 قطرے ہوں تو ایک قطرہ گودے کا بنتا ہے جو کہ ہڈیوں میں ہوتا ہے، اور گودے کے 100 قطرے ہوں تو ایک قطرہ سیمن کا بنتا ہے. یہ بھی ساری نانسنس باتیں ہیں، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ جو سیمن ہے یہ کوئی ایکسٹرا یا بہت ہی قیمتی فلوئڈ نہیں ہے آپ کی باڈی کا. جیسے آپ کی باڈی میں باقی فلوئڈ ہیں، جیسے آپ کی باڈی میں آپ کا تھوک بنتا ہے، آپ کا خون بنتا ہے، جسے پیشاب بنتا ہے، اسی طرح سیمن بھی بنتا ہے. یہ سیمن کوئی ایکسٹرا چیز نہیں ہے، اور اس کے کم ہونے سے یا جسم سے نکلنے سے آپ کو کوئی ایسی پرابلم نہیں فیس کرنی پڑتی، نہ آپ کے جسم پہ کوئی منفی اثر ہوتا ہے اس کا. اچھا، اب یہ بات بھی ڈسکس کر لیتے ہیں کہ کیا اس کو علاج کروانا چاہیے اس کا. دیکھیں، جس طرح میں نے پہلے بتایا ہے کہ یہ بیماری ہی نہیں ہے، اور اگر بیماری نہیں ہے تو اس کا علاج بھی نہیں کروانا ہوتا. بیماری ہی کا ہی علاج کروایا جاتا ہے، نیچرل چیزوں کا علاج نہیں کروایا جاتا. اور دوسری بات یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ احتلام کا علاج کروائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی سیمن کی پروڈکشن کو کم کر رہے ہیں. ایسی دوائی استعمال کریں گے جو سیمن کی پروڈکشن کو کم کرے گی. تو اس سے کیا ہو رہا ہے کہ جب آپ کا احتلام تو ٹھیک ہو جائے گا، احتلام آنا آپ کو بند ہو جائے گا، لیکن ساتھ ہی آپ کی سیمن پروڈکشن بھی کم ہو جائے گی. اور میں نے بہت سارے ایسے پیشنٹس دیکھے ہیں جو حکیموں کے پاس جا کے ایسی دوائیاں لیتے ہیں کہ جن سے ان کا احتلام بند ہو جائے، لیکن اس سے کیا ہوتا ہے کہ ان کا احتلام اس طرح بند کیا جاتا ہے کہ ان کی سیمن پروڈکشن ہی بند ہو جاتی ہے. اور ایک وقت آتا ہے کہ ان کو irreversible ڈیمیج ہو جاتا ہے، اور وہ بیچارے ساری زندگی کے لیے بانجھ پن کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ میرے ایکچوئل پیشنٹس ہیں جو میں نے اپنے کلینکس پہ دیکھے ہوئے ہیں. تو پلیز اس بات کو ذہن سے نکالیں کہ احتلام کوئی بیماری ہے یا اس کے لیے ہمیں کسی قسم کے علاج کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کا اگر آپ علاج کروائیں گے تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کو بہت نقصان دے گا. اچھا، اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے، اس سے کیسے جان چھڑائی جائے، اس کو کیسے ٹھیک کیا جائے. تو اس کا جو بہترین حل ہے وہ یہ ہے کہ شادی کروائیں. جب آپ کی شادی ہو جائے گی، آپ سیکشولی ایکٹیو ہو جائیں گے، تو اس میں پھر یہ ہوگا کہ آپ سیکشل انٹرکورس کریں گے، سیمن آپ کا نکلے گا باہر. جب سیمن نکلے گا تو نئے سپرمز بننے کی جگہ آلریڈی آپ کی ٹیسٹس میں بن جائے گی، اور پھر یہ بار بار جو احتلام کا مسئلہ ہے یہ ٹھیک ہو جائے گا آپ کا. تو آج کی اس پوری ویڈیو کا صرف اور صرف مقصد یہ تھا کہ احتلام سے متعلق جو لوگوں کی مسکنسیپشنز ہیں ان کو دور کیا جائے، اور لوگوں کو یہ
گائیڈ کیا جائے کہ اس کا علاج نہیں کروانا ہوتا، اور اگر آپ اس کا علاج کروانے کی کوشش کریں گے تو آپ کو خود بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اسٹل اگر آپ کا احتلام سے متعلق یا اس چیز سے متعلق کوئی اور سوال ہو یا کوئی کوئری ہو تو پلیز آپ کمنٹ پہ مینشن کر سکتے ہیں۔ میں کوشش کروں گا کہ میں اس کا ڈائریکٹلی ہر کمنٹ کا جواب دینے کی کوشش کروں، اور اس کے علاوہ بھی کوئی آپ کو اگر ایشو آتا ہے تو آپ ڈائریکٹلی میرے واٹس ایپ نمبر پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور میری ٹیم جو ہے وہ آپ کا سوال مجھ تک پہنچا دے گی۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، شکریہ۔ اور ایک اور بات، اگر آپ لوگ کسی ٹاپک پہ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایکسپلین کیا جائے یا کوئی ویڈیو بنائی جائے تو پلیز آپ کمنٹس میں ریکمینڈ کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ جو ٹاپکس پہ آپ لوگ ڈسکشن چاہتے ہیں یا آپ لوگ انفارمیشن چاہتے ہیں، ہم آپ کو اس کے اوپر اوتھینٹک انفارمیشن دینے کی کوشش کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔